बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक ठाक हूँ। और इस वक्त मैं बाहर आई हुई हूँ और मुझे मेडिकल स्टोर पर जाना है, कुछ मेडिसिन चाहिए। तो अभी हम लोग रास्ते में, सोचा आपसे भी थोड़ी सी बातें करते हैं। तो आप लोगों को पता है कि ज़्यादातर मैं अस्कार के बारे में बात करती हूँ और मैं ख़ुद भी अस्कार करती हूँ। और क्योंकि इसलिए करती हूँ, मैं बहुत ज़्यादा अहमियत देती हूँ अस्कार को। पहले तो इतनी मैं नहीं देती थी, लेकिन अब मैंने जैसे जैसे अपनी लाइफ में एक्सपीरियंस की है ना ये चीज़ें, अब जाकर एक्सपीरियंस की हैं। इतनी लाइफ गुजरने के बाद, सब कुछ इतनी परेशानियाँ सारी देखने के बाद, जब मैंने अस्कार करना शुरू किया और मैंने चेंजेस देखे ना, तो फिर मुझे बहुत ज़्यादा इसकी अहमियत का पता चल गया। तो इसीलिए मेरा इतना फ़ोकस होता है और मैं बहुत ज़्यादा ज़ोर देती हूँ आप लोगों को भी कि आप लोग अस्कार शुरू करें। कितनी ज़्यादा परेशानियाँ हैं, टेंशन है, जॉब्स की, रोज़गार की, उसके अलावा शादी की है, किसी को बच्चे की है, किसी को कुछ, किसी को कुछ। बहुत ज़्यादा मसले मसाइल हैं हमारे, और हम खुद से कोशिश करते हैं हल करने की, हो नहीं पाते। कोशिश भी करते हैं ना, अच्छा कोशिश तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। पहली बात तो अस्कार भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं। तो अगर आपसे हल नहीं निकल पा रहा ना, तो अल्लाह ताला के ऊपर छोड़ दें और अस्कार करें और अल्लाह ताला को आप याद करें। देखें कितना अच्छा आपका हल निकलेगा। कैसी भी परेशानी होगी ना, आपको हल समझ नहीं आ रहा होगा, बहुत ज़्यादा परेशान, आप अस्कार शुरू कर दें तो आपका ऐसा हल निकल कर आएगा और आपकी ऐसी परेशानियां दूर होंगी ना, आपने सोचा भी नहीं होगा। तो ये मेरा एक्सपीरियंस है। तो अक्सर मैं आपको इस्तिग़फ़ार के बारे में बताती हूँ, या फिर दुरूद इब्राहिमी, तहज्जुद की नमाज़, सूरह बकरा, इन सारी चीज़ों के बारे में बताती हूँ। लेकिन आज मैं आपको दुरूद इब्राहिमी के एक स्टोरी सुनाने के लिए जा रही हूँ, ताकि आपका ईमान ताज़ा हो और आप लोग भी दुरूद इब्राहिमी ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ना स्टार्ट कर दें। तो ये एक बहन की स्टोरी है। उन्होंने बताया कि जैसे ही उनकी शादी हुई तो उनकी सास ने ना फरमाइश शुरू कर दी कि बच्चे हों, बच्चे हों। आपको पता है ना आजकल का माहौल कैसा है, शादी नहीं हो रही तो शादी कर लो, शादी कर लो। लोगों को ज़्यादा परवाह होती है हमसे ज़्यादा, शादी कर लो। फिर शादी हो जाती है तो फिर बच्चों की फ़िक्र लग जाती है कि बच्चे क्यों नहीं हो रहे, दूसरों को ज़्यादा होती है। और वो प्रेशर होते हैं एक ना, तो फैमिली में भी कुछ होते हैं प्रेशर। तो वो कहती हैं कि मेरी जैसे ही शादी हुई, 6 महीने हुए, तो मेरी सास ने मुझे प्रेशराइज़ करना शुरू कर दिया कि अब बच्चे हो जाने चाहिए, बच्चे क्यों नहीं हो रहे, और अगर तुम्हारी सेहत कुछ ख़राब हुई और तुम्हारे बच्चे नहीं हो पाए ना, तो मैं अपने बेटे की दूसरी शादी करवा दूँगी। मतलब 6 महीने ही गुजरे थे और उन्होंने उसको प्रेशराइज़ करना उनको शुरू कर दिया। अब वो कहती हैं कि मैं बहुत ज़्यादा परेशान रहती थी अपनी सास की वजह से। तो नमाज़ वगैरह पढ़ती थी, तो फिर मैं दुरूद इब्राहिमी पढ़ती थी कसरत से। तो मैं दुरूद इब्राहिमी पढ़ती रहती थी, कहने लगी। फिर उसके बाद जो है ना, उनकी अल्लाह ताला ने उनको एक बेटी से नवाजा। खैर बेटी सी हो गई, तो अब बेटी जब हो गई तो सास को नया मिल गया शोशा। यही होता है ना कि अब बेटा होना चाहिए, बेटा बहुत ज़रूरी है, बेटा चाहिए, बेटा चाहिए। अब ज़ाहिर सी बात है, इंसान के हाथ में तो ये चीज़ें नहीं होती ना। कहने लगी मैं बहुत परेशान थी, लेकिन मैं दुरूद इब्राहिमी पढ़ती रहती थी। लेकिन ऐसा अल्लाह ताला का करना हुआ कि दोबारा से उनकी बेटी हो गई। जब उनकी बेटी हो गई ना, तो फिर ज़ाहिर सी बात है और ज़्यादा उनकी सास ने प्रेशराइज़ करना शुरू कर दिया कि बेटा चाहिए, बेटा चाहिए, नहीं तो शादी करा देंगे दूसरी बेटी की ना। और वो इतनी ज़्यादा कहने लगी, मैं बहुत ज़्यादा परेशान रहती थी, लेकिन मैं पढ़ती रहती थी दुरूद इब्राहिमी ना। दुरूद किसी तरीके से मेरी सास सही हो जाए, मेरा सास मेरे साथ अच्छी हो जाए, कुछ हो जाए, हमारे हालात बदल जाए। बहुत ज़्यादा ना तंग करती थी। तो पीछे से एक दफ़ा उन्होंने कोशिश भी की कि अपने बेटे का रिश्ता कराने की। और जब बेटे को पता चला कि रिश्ता करवा रही है माँ, शादी कराना चाहती है, तो बेटे ने बोला कि आपको किसने कहा था कि मैं शादी करना चाहता हूँ, और मैं शादी नहीं करना चाहता, और मैं अपनी बेटियों से बहुत खुश हूँ। और हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जिसने 2 बेटियों की किफ़ालत की ना, वो जन्नत में जाएगा। तो मैं अपनी बेटियों से बहुत खुश हूँ, मुझे बेटा नहीं चाहिए। लेकिन माँ थी, वो प्रेशराइज़ करती थी, लेकिन वो बहुत ज़्यादा कहने लगी, परेशान होती थी मैं, लेकिन मैं दुरूद इब्राहिमी पढ़ती रहती थी। तीसरी बार में जब उनका इरादा हुआ, तो फिर डॉक्टर्स ने उनको मना कर दिया कि आपकी सेहत इजाज़त नहीं देती इसके लिए, तो आपकी जान को ख़तरा हो सकता है। लेकिन फिर कहने लगी मैं दुरूद इब्राहिमी पढ़ती रहती थी, मेरे अंदर भी ख्वाहिश थी कि मेरा बेटा हो या कुछ इस तरीके से। तो फिर कहती थी कि ऐसा हुआ कि मुझे पता ही नहीं चला, मेरी तबीयत ख़राब थी और मैं प्रेग्नेंट हो गई, और 3 महीने हुए थे मुझे ना। तो फिर हम डॉक्टर के पास जब गए, तो डॉक्टर ने कहा कि ये आपके लिए बहुत ज़्यादा ख़तरनाक है, आप आगे नहीं मतलब इसको लेके चल सकती, और क्योंकि आपकी जान को ख़तरा हो सकता है। अगर आप इस बच्चे को जन्म देती हैं, पैदा करती हैं, तो आपकी जान को ख़तरा हो सकता है। तो डॉक्टर ने उनको सख्ती से मना कर दिया कि बच्चे तो बच जाएगा, लेकिन आपकी जान नहीं बचेगी। तो फिर उन्होंने जो है किसी इमाम से या शेख से रब्ता किया,
3 مہینے میں اگر آپ کچھ کرتے ہیں تو اس کا گناہ نہیں ہوتا، اگر آپ کی جان پر بات آئی ہوئی ہے تو پھر گناہ نہیں ہوتا۔ خیر لیکن ان کو یہ تھا کہ میں ایسا نہیں کر سکتی اور میرا بچہ ہے اور میں اس کو اس طریقے سے مطلب اس کی جان نہیں لے سکتی، مجھے اندر ہی اندر گلٹ ہو رہا تھا اور مجھے تھا کہ میری جان پر بھی آ جائے لیکن میں اس بچے کو پیدا کروں گی۔ تو پھر شوہر نے بھی کافی ان کے منع کیا لیکن انہوں نے کہا نہیں، اگر میری جان جاتی ہے تو چل جائے لیکن میں اس بچے کو پیدا کروں گی، میں اس کے ساتھ ظلم نہیں کر سکتی یا کچھ۔ ان کو بہت اندر سے ہو رہا تھا، ظاہر سی بات ہے ماں کا دل آپ کو پتہ ہے کیسا ہوتا ہے۔ تو پھر وہ کہنے لگی کہ کافی ٹائم ہو گیا اس کے بعد۔ خیر میں درود ابراہیمی پڑھتی رہتی تھی اور اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کرتی تھی کہ اللہ تعالیٰ کوئی معجزہ ہو جائے اور میری جان، میں اپنے بچوں کو دیکھ سکوں، میری جان بچ جائے اور مجھے کچھ نہ ہو اور میں بچوں کو بھی اپنے دیکھ سکوں، اپنے بچوں کے ساتھ زندگی گزار سکوں۔ ان کو صرف یہ تھا۔ تو کہنے لگی مجھے پتہ تو تھا، میں خوش بھی تھی لیکن مجھے اندر سے نا دکھ بھی ہوتا تھا کہ مجھے کچھ نہ کچھ ہو جائے گا، ڈاکٹر نے بھی ایسے ہی کہا تھا ان کو کیونکہ، لیکن وہ دعا بھی کرتی رہتی تھی۔ پھر ایسا ہوا کہ ان کا بیٹا ہوا اور ان کو اللہ تعالیٰ نے نئی زندگی دی۔ تو کہہ رہی ہیں کہ جب میری آنکھ کھلی تو میرے شوہر نے مجھے بیٹا دکھایا تو میں نے ان سے پوچھا اپنی صحت کے بارے میں، مجھے لگا تھا شاید میری کمپلیکیشنز ہوں گی۔ انہوں نے بولا کہ اللہ تعالیٰ نے معجزہ کر دیا اور تمہیں کچھ بھی نہیں ہوا، تم بالکل صحت مند ہو۔ تو وہ کہتی ہے کہ میں خوشی کے مارے بتا نہیں سکتی، اپنی کیفیت بیان نہیں کر سکتی کہ اللہ تعالیٰ نے کتنا بڑا معجزہ کیا۔ اور یہ معجزہ کیسے ہوا؟ کیونکہ میں اللہ تعالیٰ سے دعائیں بھی مانگتی تھی اور میں بہت زیادہ درود ابراہیمی شروع سے پڑھتی تھی۔ تو درود ابراہیمی کی بہت زیادہ برکات ہیں۔ جب ہم لوگ درود شریف بھی پڑھتے ہیں نا تو فرشتے ہمارے نام کے ساتھ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک لے کر جاتے ہیں اور پیش کرتے ہیں خدمت میں ہمارا درود، اور ہمارے پیارے نبی بھی ہم پر رحمت بھیجتے ہیں، سلامتی بھیجتے ہیں۔ اور ہم ایک مرتبہ درود شریف پڑھتے ہیں نا تو 10 بار ہم پر رحمتیں نازل ہوتی ہیں، اور اس کے بارے میں بہت تفصیل میں نے ولاگ بنایا ہے، میں آپ لوگوں کے ساتھ انشاءاللہ تعالیٰ فرائیڈے والے دن شیئر کروں گی۔ آپ لوگ ضرور دیکھیے گا، درود شریف کے اوپر ہی میں نے بنایا ہے، فرائیڈے کا ولاگ ہے، اور آپ لوگ ضرور دیکھیے گا، آپ لوگوں کو بہت مزہ آئے گا دیکھ کے، آپ لوگوں کو بہت معلومات ملے گی اور آپ لوگوں کا بھی دل کرے گا کہ آپ لوگ زیادہ سے زیادہ درود شریف پڑھیں۔ اور درود شریف جو ہے نا آپ زیادہ سے زیادہ پڑھتے رہنا چاہیے، اس کی بہت زیادہ فضیلت ہے، بہت زیادہ۔ اور درود ابراہیمی جو ہے نا اس کی تو بہت ہی زیادہ فضیلت ہے، سبھی کو پتہ ہے، اور ہم نماز میں بھی درود ابراہیمی ہی پڑھتے ہیں اور اس کا بھی ہمیں ثواب ملتا ہے بہت زیادہ۔ اچھا، استغفار کی، درود ابراہیمی کی اور تہجد کی نماز کی، ان سب چیزوں کی میرے پاس بہت زیادہ اسٹوریز بھی ہیں جو لوگوں نے ریئل شیئر کی ہیں۔ اگر آپ لوگوں کو اچھی لگتی ہیں اسٹوریز سنانے کا مقصد کیا ہوتا ہے؟ تاکہ آپ لوگوں کا یقین بڑھے اللہ تعالیٰ پر، ٹھیک ہے؟ یہ اسٹوریز ہوتی ہیں نا، وہ یہ ریئل چیزیں ہی ہیں نا، ہر انسان اپنا ایکسپیرینس شیئر کرتا ہے کہ ہم یہ چیز پڑھتے تھے۔ آپ بھی بہت سارے ایسے اذکار کرتے ہوں گے جس پہ آپ لوگوں کو بہت زیادہ یقین ہوگا کہ ہم یہ چیز پڑھتے ہیں تو ہمیں بہت زیادہ فائدہ ہوتا ہے نا، کوئی استغفار پڑھتا ہے تو اس کو بہت زیادہ فائدہ ہوتا ہے، کوئی درود شریف پڑھتا ہے تو اس کا کوئی اللہ تعالیٰ کے کوئی نام ہوتے ہیں، کوئی اسم اعظم ہوتے ہیں، ایسے کسی نے بتائے ہوئے ہوتے ہیں پڑھے تو اس سے بہت زیادہ فائدہ ہوتا ہے، تو انسان کا یقین بڑھ جاتا ہے۔ ہوتا تو اللہ تعالیٰ کے مختلف نام ہی ہے نا، ظاہر سی بات ہے اللہ تعالیٰ کا کلام ہی پڑھتے ہیں نا، اسی سے فرق پڑتا ہے صحیح تو، اور باقی کسی چیز سے فرق نہیں پڑتا، صرف اللہ تعالیٰ کا کلام پڑھنے سے ہی فرق پڑتا ہے۔ اور اپنی جو ہے نا انسان کو عملاً بھی کرنا پڑتی ہیں چیزیں، خیر لیکن اللہ تعالیٰ کے کلام سے بہت زیادہ فرق پڑتا ہے، چاہے درود شریف پڑھیں چاہے استغفار پڑھیں، لیکن ہمارا ایک یقین بن جاتا ہے نا کہ ہم استغفار پڑھتے ہیں تو ہمیں فرق پڑتا ہے، کوئی کہتا ہے کہ ہمیں درود شریف سے بہت زیادہ فرق پڑتا ہے۔ تو یہ چیزیں نا اپنی زندگی میں لازمی کر لیں، یہ نہیں کہ اب ہمیں ٹائم ملا تو اگر ہم فری ہیں، اگر ہماری لائف میں کچھ ہے نہیں یا پریشانیاں آ رہی ہیں تب ہم پڑھ لیں، نہیں، جب آپ کی آسانیاں ہیں نا تب آپ یہ ساری چیزیں کریں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں نا کہ تمہاری آسانیوں کے دنوں میں جب تم مجھے یاد کرو گے تو تمہارے مشکل کے دنوں میں تمہیں یاد کروں گا۔ تو اللہ تعالیٰ کو مشکل میں تو ہم لوگ یاد کرتے ہیں، لیکن جب ہم آسانیوں میں ہوں نا تب بھی ہمیں اللہ تعالیٰ کو نہیں بھولنا چاہیے، ہمیشہ اللہ تعالیٰ کو یاد رکھیں ہر قدم پہ، جب بھی کچھ بھی کام کرنے جا رہے ہو نا تو دماغ میں لے کر اللہ تعالیٰ، میرے تو دماغ میں بہت زیادہ اللہ تعالیٰ رہتے ہیں، آف کورس دل میں بھی رہتے ہیں، بے شک دل میں تو سبھی کے رہتے ہیں، تو ہم کوئی بھی کام کریں نا یہ سوچ کر کہ اللہ تعالیٰ دیکھ رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کو برا لگ رہا ہوگا، تو کانشیس ہونا چاہیے انسان کو تھوڑا سا نا، تو اس چیزوں سے بہت فرق پڑتا ہے، کیونکہ ہم گناہوں سے پھر بچے رہتے ہیں۔ اگر ہم بے لگام ہو جائیں نا اور حد سے زیادہ گزر جائیں تو اللہ تعالیٰ کو یہ چیزیں پسند نہیں آتی، پھر ہمارا واپسی کا راستہ بھی تھوڑا سا مشکل ہو جاتا ہے، تو اتنا حد سے تجاوز نہیں کرنا چاہیے، اتنا آگے نہیں نکلیں کہ واپسی کا راستہ جو ہے نا بہت مشکل لگے۔ تو میرا ولاگ یہیں تک تھا، اور ولاگ بنانے کا مقصد یہ ہے کہ آپ لوگ زیادہ سے زیادہ اذکار کی طرف آئیں تاکہ آپ لوگوں کی پریشانیاں، مشکلات
کم بھی ہوں اور ختم بھی ہوں انشاءاللہ تعالیٰ ایسا ایسا کر کے، اور یہ لازمی کر لیں اپنی لائف میں بالکل میرے کہنے پہ، ٹھیک ہے؟ تو آپ لوگوں کو بہت زیادہ آسانی ہوں گی، اور آپ لوگ جو ہے نا مجھے دعائیں دیں گے جو لوگ نہیں کرتے. مجھے پتہ ہے بہت سارے لوگ کرتے ہیں، بہت سارے لوگ نہیں کرتے، سستی آتی ہے، کچھ آتا ہے تو سستی چھوڑیں اور اسکار کی طرف آئیں، اللہ تعالیٰ کی ذکر کی طرف آئیں. تو انشاءاللہ اگلے ولاگ میں آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.